वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, आप ब्रेक से जाने से पहले एक बहुत अहम बात लोगों को बताने लगे थे, लेकिन मैं चाहूंगी कि उसके बाद जरा आप नजर डाल दीजिए, तबसरा कर दीजिए, मोदी डिप्लोमेसी बा मुकाबला शरीफ डिप्लोमेसी। तो आप यूं क्यों नहीं कहती दो वजीर आजम, दो दोस्त, दो कहानियां और उनकी डिप्लोमेसी, यूं कहना? क्योंकि मैं आपसे सुनना चाह रही थी कि आप सही तबसरा करें। मैं जरूर करूंगा। अच्छा, पहली बात यह है कि ये जो बयान आया है थोड़ी देर पहले, ये बयान उस बात से जुड़ता है जो मैं कहने जा रहा था। ठीक है। तो वो बात क्या है? वो बात यह है कि पठानकोट का ड्रामा किया गया भारत की तरफ से, इल्जाम पाकिस्तान पे, और पाकिस्तान में डिप्लोमेसी जो हुक्मरान नहीं कर सके, बुजदिली के साथ लेट गए भारत के सामने, बिल्कुल लेटे हुए हैं। ये मैं जान के लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। उठा हुआ कोई आदमी हो तो कभी बोल भी पड़ता है ना। अगर उठा हुआ ये निजाम होता, वजीर आजम होते, तो कलभूषण पे वजीर आजम हाउस खामोश है, हर आदमी पे बोलते हैं, मुझ पे, आप पे, सब पे, गली वालों पे भी बोलते हैं, बोले ना जरा। तो फिर दो दोस्त, दो वजीर आजम और दो डिप्लोमेसी की कहानी तो फिर सुनानी पड़ती है ना जी। दूसरा, उन्होंने किया जो समझौता एक्सप्रेस पे हमला, वहां जाने गए, बेगुनाह लोग मारे गए। अब दिस इज माई गेस वर्क, यू कैन से इट। ठीक है। आने वाले कुछ हफ्तों में भारत एक ड्रामा करने जा रहा है, इसलिए कि भारत इस वक्त पीक पे है डिप्लोमेसी में। हम लेटे हुए हैं जमीन पे भी, अगर शायद हो तो शायद मुझे लगता है थोड़ी सी किसी टूटी फूटी कब्र में लेटे हुए हैं। हमारी डिप्लोमेसी की मैं बात कर रहा हूं। तो भारत यहां है और यहां से अगला जो उसको करना चाहिए हमला, वो वही है जिसकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूं कि वो अपने अंदर कोई ऐसी गड़बड़ करना चाहता जिसके साथ इस वक्त अफगानिस्तान में उनकी डिप्लोमेसी कामयाब, हमारे तो वहां से जंदाल के लोहे पे नजर रखी ना। बिल्कुल। ईरान से उनकी डिप्लोमेसी कामयाब, हमने तो वहां लोहे के पाइप पे नजर रखी ना, जो हम बिछाएंगे। दुबई में उनकी डिप्लोमेसी कामयाब, हमने दुबई में जायदादों पे नजर रखी ना। बिल्कुल। कतर में उनकी डिप्लोमेसी कामयाब, हमने एक मुतनाजा गैस LNG कतर से खरीदने के एक ऐसे जालमाना और ऐसे जाबराना और ऐसे 420 नोयत की हालात के मुआहदे के अंदर हम फंसे हुए ना। ठीक है जी। सऊदी अरब के साथ ये मिलें लगाने पे लगे रहे ना, पाकिस्तान के साथ दिल तो नहीं जोड़ा ना। सऊदी अरब तो हमारा दस्तो बाजू था। आज ईरान, हमने उनके बेशुमार मुल्क ऐसे उस इलाके के जो 65 की जंग में हमने उनके एयरपोर्ट इस्तेमाल किए। मिस्र को ये भूल ही गए जी। मिस्र में हम पे इल्जाम लगा कि सिनाई में हमने मदद की इसराइल के खिलाफ, तब से हमारी दुश्मनी, भूल ही गई है। इनको सिर्फ अपनी रोटियां, डबल रोटियां, अपने जंगले और सरिये याद रह गए हुक्मरानों को। अच्छा, फिर खुदा ना खास्ता कोई आज इन हालात में, जब सारी दुनिया के अंदर मोदी डिप्लोमेसी यहां है, हमारी किसी टूटी कब्र के अंदर पड़ी हुई है डिप्लोमेसी की लाश और मैयत, और बदबूदार होने जा रही है वो कुछ दिनों में। जिस तरीके से ये लगे हुए हैं, ये फोन पे बैठ के लोगों को कहते हैं हमारी मदद कर दें। भारत का देख लें वज़ीर आज़म किस तरह से जाता है, उसका, वो अनपढ़ आदमी है, वाजबी से पढ़ा लिखा आदमी है, उसका जरा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आप देख लीजिएगा, और जो वो खिताब कर रहा था वो आप देख लीजिएगा, किस किस से वो नहीं मिलता। उसके मुकाबले में जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं, वो अपने खानदान के अलावा किसी जगह नहीं जाते। वो दुम छल्ला बना के अपने खानदान के लोग और छोटे भाई को साथ रखते हैं अपने, और उनकी दुनिया में इज्जत इसलिए नहीं है कि उन पे इल्जामात है सारी दुनिया में। हमारे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके खानदान पे इल्जामात है दुनिया में मनी लॉन्ड्रिंग के, सबूत है दुनिया में मनी लॉन्ड्रिंग के, केसेस है दुनिया में जो मशहूर हो गए हैं कि जी ये मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। कौन भूलेगा उदैबिया पेपर्स, कौन भूलेगा काजी साहब के पासपोर्टों पे हमारे समदी डार साहब का वार, और जिसके जरिए से इन्होंने तस्लीम किया अदालत में लिख के कि हम मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं हम शरीफ फैमिली के लिए, ये उन्होंने लिख के किया हुआ है। अच्छा, अब अगला जो इसका पहलू है वो इससे भी बड़ा खतरनाक है। वो ये है कि जिस तरीके से मोदी घूम रहा है ना जी, मैं आपको 2015 में थोड़ा सा बता देता हूं, जल्दी बताना पड़ेगा कि मोदी ने 2015 में 26 मुल्कों का दौरा किया। रूस से जंगी तैयारों का उसने मुआहदा कर लिया, तेल, कोयला, ज़राअत और हीरों की तिजारत पर उसने गुफ्तगू की। सिंगापुर गया, भारतीय तारकीन वतन से उसने खिताब किया। वो मलेशिया गया, कई शोबों में उसने मुआहदे किए। बरतानिया का दौरा 3 दिनों में 27 मुआहदे किए, और दफाई मामलात पर हमारे खिलाफ उसने प्रोपेगेंडा भी किया। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, साइबर सिक्योरिटी के उसने मुआहदे किए। मोदी लंदन जाकर अपनी बरादरी के चंद लोगों से नहीं मिलता कि जी वो जो गुश्ताबे बनाने वाले हैं उनको जरा बुला लो, और ना ही वो बार बार जाता है, इसलिए उसकी इज्जत है। वो जब भी जाता है, वो कभी उसने निजी दौरा किसी मुल्क का नहीं किया। मोदी हमेशा प्रोटोकॉल और दो तरफा आदाब जो हमारे बायोलेटरल्स हैं उनके तहत जाता है, इसलिए उसकी इज्जत होती है। हमारे हैं वो इस तरह से जाते हैं जिस तरह से कोई चोर मुंह छुपाता हुआ आ रहा है, हालांकि पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है। अच्छा, अमेरिका जो टेक्नोलॉजी के
امریکہ کا دورہ ابودی کا وہ بڑا کامیاب رہا. اس نے کمپنیوں سے پہلے ملاقاتیں کی پیچھے, اب جا کے اس نے امریکی صدر کے ساتھ یوں وکٹری بنا کے وہ کھڑا ہو گیا اور اس کے ارد گرد امریکہ کی قیادت کھڑی اور وہ بتا رہا ہے کہ میں کامیاب ہو کے جا رہا ہوں یہاں سے, اور یہ اس کا لیول آف کانفیڈنس ہے. متحدہ عرب امارات کے دورے میں اس کو زبردست پذیرائی ملی. میں اس پہ کئی دنوں سے پہلے بھی ماتم کر رہا ہوں, اب بھی کر رہا ہوں کہ ہمارا دوست ہم سے چھین لیا گیا. متحدہ عرب امارات کو اس نے قائل کیا کہ دہشت گردی کہاں سے ہو رہی ہے, آپ سمجھ رہی ہیں, میں نام نہیں لیتا. اچھا, پھر تجارتی تعلقات کو وسیع کیا, وہاں پہ جلسے سے خطاب کیا, بھارتی تارکین کے لیے مراحت لی. ہمارے جاتے تارکین سے نزدیک سے بھی نہیں گزرتے, اس لیے کہ جب وہ نہیں گزرتے تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اگر کوئی کلپ ہے آج ایک شہزادہ معظم کا تو وہ شاید ہم تلاشی گمشدہ سے پہلے ہم آپ کو دکھا سکیں. جولائی 2016 میں روس کے شہر اوفا سے ہمارے وزیر اعظم سیدھے لاہور کے ہوائی اڈے کے اوپر ترقیاتی کام کرانے کے لیے واپس آ گئے اوفا تھے, کر کے بے وفائی آئی ہماری حکومت, اور پھر آ کے وہ ان کی پرائرٹی آپ دیکھیں نا, جنگلہ وہاں لگنا, سریا وہاں پہ خرچ. پھر مجھے براول یاد آتا ہے, وہ کہتا ہے تعلیم پہ خرچ کریں گے تب یا صحت پہ جب اس میں سریا اور جنگلہ لگے گا. اب جنگلوں کے اسپتال نہ بنا دیں جس میں اوپر سریا لگا ہوتا ہے کہ کچھ خرچہ تو کریں. اچھا, پھر وسط ایشیائی ریاستوں اوفا سے سیدھا ادھر چلا گیا اور ایک دارالحکومت گیا, اور ان تجارت میں, توانائی میں, دفاعی معاملات پر اس نے سب ریاستوں سے معاہدے کیے. چین کا دورہ کیا اور 22 ارب ڈالر کا اس نے چین کے ساتھ معاہدہ کر لیا. فرانس کا دورہ 36 لڑاکا طیاروں کی خریداری کامیابی کے ساتھ اس نے کہا لیا ہمارے F-16 ہمارے پیسے وہاں پڑے ہوئے ہیں, F-16 ہمیں نہیں مل رہے, پہلے بھی نہیں مل رہے تھے, ابھی بھی نہیں مل رہے, اس لیے کہ ان کا مقصد ہی نہیں ہے نا کہ کوئی پاکستان یا دفاع. جرمنی کا دورہ, یورپی یونین بھارت کے درمیان فری ٹریڈ معاہدہ اس نے کیا. بھارتی مصنوعات کی برآمد کے لیے یہ ایک بیسک سٹیپ اس نے اٹھا لیا. جرمنی اور انڈیا نے اپنا ورکنگ گروپ بنا لیا کہ کس طرح سے ہم آپس میں تعاون کریں گے. اچھا, پھر یونیورسٹیوں کے درمیان طلبہ کے تبادلوں کا پروگرام اس نے شروع کیا. کینیڈا کا طویل دورہ اس نے کیا اور طویل مدت تک یورینیم سپلائی کا معاہدہ اس نے کر لیا, یعنی ایٹمی وہاں سے بھی مواد لے کے آ رہا ہے. توانائی, گیس اور تیل کے معاہدے اس نے علیحدہ جا کے کیے. جنوبی کوریا کا دورہ کیا, 7 معاہدے اس نے وہاں پہ کر دیے. اور بھارت تجارت کرے گا اور ڈبل ٹیکسیشن نہیں ہوگی, یہ بھی کر دیا اس نے. 2016 میں ہم چلتے ہیں جی, مودی نے پھر جیکٹ پہنی اور سعودی عرب چلا گیا. وہ سعودی عرب کے بادشاہ اور وزیر دفاع سے اس نے ملاقات کی, اور جس طرح ان کا پدم بھوشن ہے, سب سے بڑا اعزاز اس کو دیا گیا جو ان کو کبھی نہیں دیا گیا. یہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں انہوں نے مفت کسی دوست نے وہاں پیسے دے دیے تھے غیر ملکی نے, جن کے آگے آپ کشکول, جن کے آگے آپ ہاتھ, جن کے آگے آپ جھولی, جن کے آگے آپ, میں کیا کہوں, عزت رکھ کے اور پھر کہیں گے کہ جناب آپ ہمیں پیسے چند ٹکے چند ریال دے دیجیے گا, پھر وہ یہ نہیں دیں گے. اور پھر ایک سب سے بڑا کام کیا ہوا ہے, پہلی دفعہ فرسٹ ٹائم ان ہسٹری آف سعودی عربیہ اینڈ فرسٹ ٹائم ان ہسٹری آف پاکستان, فرسٹ ٹائم ان ہسٹری آف انڈیا, کیا ہوا, ٹاٹا کنسلٹنسی سروس ہے ان کی. اور ٹاٹا کے ہمارے جو آجی جائیں گے, آجیو ذرا دیکھ کے آنا, عمرے پہ جو ہے ذرا دیکھ کے آنا, وہاں سے بلکہ تصویر بنا کے مجھے بھیجو. مکہ شریف میں ٹاٹا کی کمپنی کی بسیں چلتی ہیں, ہماری نہیں چلتی, اس لیے کہ ہمارے حکمران اپنا کاروبار مانگتے, پاکستان کے لیے کچھ نہیں مانگتے. وہاں اس سروس میں کام کرنے والی 1000 سعودی خواتین کو اس نے دعوت دی ہے کہ آپ بھارت تشریف لائیں. اب جو جائے گا, جس کی مہمان نوازی ہوگی, جو تعلیم حاصل وہاں پہ کرے گا, ایک آ جاتا ہے نا ذہن میں کہ میں نے وہاں تعلیم حاصل کی ہے, میں وہاں رہا ہوں, میرے جوانی کے دن وہاں پہ گزرے ہوئے ہیں. اچھا, وہ مجھے یاد آ گیا صاحب لدھیانوی نے کہا تھا, لدھیانہ کالج اس کو نکال دیا گیا تھا جب بعد میں ایک یونین بنی 10-15 سال بعد. وہ باغی آدمی تھا ہماری طرح, جب وہ واپس اس کو بلایا تو اس نے کہا کہ اے مادر علمی, تیرے پالے ہوئے تو ہیں, گر یا نہیں یہاں سے نکالے ہوئے تو ہیں, اے مادر علمی میری, اے جنت خیال ہے تجھ میں دفن میری جوانی کے 4 سال. اچھا, پھر اس کے مقابلے میں جی وہ پاکستان سے اوپر سے گزرا. 2016 میں ایران اور افغانستان کے دورے کیے. پاکستان کی گوادر بندرگاہ کے مقابلے میں سے چاہ بہار بندرگاہ کا افتتاح کیا جا کے, اور کئی معاہدے کیے. افغانستان میں دوستی ڈیم کا افتتاح کیا, قطر کا دورہ کیا, اور 7 معاہدے کیے, اور LNG پر پاکستان کی قوم سے ہاتھ ہو گیا. اس کے مقابلے میں ہمارے وزیر اعظم صاحب کی ہیں جی 4 ترجیحات. پہلی ترجیح, اختیارات خاندان سے باہر نہ نکلیں. یہ اس کو پاکستان کی بجائے شریفستان بنانے کے لیے یہ پہلی ترجیح ہو سکتی تھی, انہوں نے بنا لی. دوسری, جلد از جلد پاناما لیک سے ان کی جان چھوٹ جائے. تیسرا, مودی دنیا فتح کرے, پاکستان کسی جگہ نظر نہ آئے. اور وہ کہتے ہیں جی کہ دیکھیے افغانستان میں دوستی ڈیم کا افتتاح کیا, قطر کا دورہ کیا, اور 7 معاہدے کیے, اور LNG پر پاکستان کی قوم سے ہاتھ ہو گیا. اس کے مقابلے میں ہمارے وزیر اعظم صاحب کی ہیں جی 4 ترجیحات. پہلی ترجیح,
اختیارات خاندان سے باہر نہ نکلیں. جی. یہ اس کو پاکستان کی بجائے شریفستان بنانے کے لیے یہ پہلی ترجیح ہو سکتی تھی, انہوں نے بنا لی. دوسری, جلد از جلد پاناما لیک سے ان کی جان چھوٹ جائے. تیسرا, مودی دنیا فتح کرے, پاکستان کسی جگہ نظر نہ آئے, اور وہ کہتے